نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبعت سات قسم کے لوگ ہوں گے یذلہم اللہ اللہ ان کو سائے میں رکھے گا اور ایک اور حدیث میں آتا ہے جب کوئی اور سایہ نہ ہو کرے اپنے سائے تلے رکھے گا رجل وہ شخص ذکر اللہ جسے اللہ کو یاد کیا ففاضت پھر بہ پڑی عیناہ اس کی دونوں آنکھیں اللہ کو یاد کیا اور پھر اللہ کی یاد سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کان رجل ایک شخص تھا ممن کان قبلکم ان میں سے جو تم سے پہلے گزرے یعنی بنی اسرائیل وغیرہ میں سے یسیء الظن بعملہ جو برا گمان کرتا تھا اپنے عمل کے بارے میں یعنی اپنے عمل کو کوئی بہت اچھا نہیں سمجھتا تھا فقال لاہلی تو اپنے گھر والوں سے اس نے کہا اذا انا مت اگر میں مر جاؤں فخذونی تو مجھے لے لینا فذرونی پھر مجھے اڑا دینا فی البحر سمندر میں یعنی میرے ذرے ذرے کر کے سمندر میں ڈال دینا فی یوم صائفن ایک گرمی کے دن کیونکہ گرمیوں میں ہوا تیز چلتی ہے ففعلوا به تو انہوں نے اس کے ساتھ ایسا ہی کیا کہ وہ جب مر گیا تو اس کی راکھ سمندر میں پھینک دی تیز ہوا اڑا لے گئی کچھ پانی میں مل گئی ختم ہو گئی فجمعہ اللہ اللہ نے اس راکھ کو جمع کر لیا ثم قال پھر اس سے پوچھا ما حملک علی الذی صنعت کس چیز نے اٹھایا تجھ کو اس چیز پر یا کس چیز نے آمادہ کیا تجھ کو اس کام پر جو تو نے کیا قال ما حملنی الا مخافتک نہیں کیا میں نے یہ کام مگر تیرے ڈر سے کہ اللہ تیرے سامنے کھڑا نہیں ہو سکتا تجھے حساب نہیں دے سکتا فغفر اللہ تو اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف کر دیا یعنی جب کوئی شخص اپنے گناہوں سے ڈرتا ہے اپنے رب سے ڈرتا ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اس کو معاف کر دیتے لیکن اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ وہ تو سب ٹھیک کر رہا ہے اور کوئی بات نہیں بڑے بڑے گناہ کر کے بھی ہضم کر جاتا ہے تو ایسا شخص پکڑا جا سکتا یعنی اعمال کا تعلق خاتمے سے ہے جس چیز سے خاتمہ ہوا وہی اصل ہے اسی سے تو بڑا ڈر لگتا ہے کہ کبھی بھی انسان کو مطمئن ہو کے نہیں بیٹھنا چاہیے کہ میں نے بہت اچھا کر لیا میں نے ٹیسٹ پاس کر لیا بالخواتیم آخری امتحان دنیا سے جاتے ہوئے کیا حال ہے اسی پہ بنیاد ہوگی